बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की सियासत में जो इस वक्त हो रहा है वो किसी से ढका छुपा नहीं है, लेकिन बहुत सारी शायद ऐसी भी बातें हैं जो पसे पर्दा की जा रही हैं। प्राइम मिनिस्टर तो बड़े ऑप्टिमिस्टिक है और कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत के लिए जो अभी तक उन्होंने इक़दाम उठाए हैं उससे पाकिस्तान ज़रूर उड़ान भरेगा, लेकिन जो कुछ माजी में होता रहा है उससे हमारा पीछा छुड़ाना ज़रा मुश्किल हो गया है। हम सबको पता है कि 190 मिलियन पाउंड का जो केस है उसका फैसला आने में तवातुर से देरी हो रही है, और अगर वो देर हो भी रही है तो उसमें भी बड़ी चेमगोइयाँ शुरू हो गई हैं कि शायद इस वजह से हो रही है या शायद उस वजह से हो रही है। लेकिन जो हकाइक हमारे सामने उससे लगता यह है कि बहरहाल फैसला अपने जो भी फैसला होगा वो बहुत जल्द सामने आएगा, और उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए जिस हद तक भी जाना पड़ेगा हुकूमत भी उसके लिए तैयार है और बाकी सारे इदारे भी। लेकिन आज मैंने पाकिस्तान की एक ऐसी शख्सियत को दावत दी है जिनसे मैं अक्सर और बेशतर एनलाइटेंड होने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि उनका स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा है। वो पाकिस्तान की सियासत को बहुत करीब से देख चुकी हैं एज ए जर्नलिस्ट भी, और ज़ाहिर एक ऐसी शख्सियत से उनकी ज़ौजियत में रही कि उन्होंने और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जो उतार चढ़ाव उस वक्त हो रहे थे उसको भी बहुत कीनली ऑब्जर्व किया है। इस वक्त वो नौजवानों की आवाज़ बनी हुई हैं। पाकिस्तान के हर शहर, चाहे वो क्वेटा हो, कराची हो, पेशावर हो या कोई और सूबा हो, उन तमाम के लिए आवाज़ उठाती हैं। मैंने आज जहमत दी है, इंटरेस्टिंगली एंकर पर्सन भी मैं उनको कहूँगी, लेकिन ज़ाहिर जर्नलिस्ट हैं, पाकिस्तान में मशहूर हैं, पाकिस्तान से बाहर भी लोग उनको जानते हैं, और आज हमारे साथ मौजूद है रेहाम खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सना, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। और आपका बहुत शुक्रिया, हमेशा आप DSNG के थ्रू मेरे प्रोग्राम में होती हैं, बट फर्स्ट टाइम आप स्टूडियो तशरीफ लाई, थैंक यू वेरी मच। सना, ये आपसे वादा किया था कि व्हेन आई एम इन कराची तो स्टूडियो में थैंक यू हाजिरी लगाएंगे। नहीं, आपका शुक्रिया, आप आई, हमारे लिए बाइस इज्जत है, बहुत शुक्रिया। रेहाम साहबा, आप सामने हो और पाकिस्तान की सियासत पे बात ना हो तो ये दो अलग अलग बातें हो जाती हैं। एज ए जर्नलिस्ट भी आप मेरा ख्याल है आज भी आपने वो आदत नहीं छोड़ी होगी कि कुछ समझ आ जाए, कुछ पता चल जाए कि किस तरह चीज़ें हो रही हैं। हाउ यू सी अबाउट द रीसेंट पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान? बस आदत ऐसी है कि छूटे नहीं छूटती। तो रीसेंट पॉलिटिक्स का अब डिपेंड करता है, जैसे आपने इंट्रो में कहा कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके फैसले बहुत पहले हो जाने चाहिए थे, लेकिन पाकिस्तान में फैसले बड़ी स्ट्रेटिजिकली होते हैं। और अब मेरा ख्याल है कि 2025 का आगाज़ ही ऐसे हुआ है कि एक नहीं, दो नहीं, 2-3 बड़े फैसले और मुतवक्को ऐसे हैं कि बस हफ्ता 10 दिन की बात है। तो मेरा ख्याल है कि मिड जनवरी हम क्रॉस शायद ना कर पाएँ, और पहले एक जजमेंट आएगी, फिर दूसरी जजमेंट आएगी, और फिर उन 2 जजमेंट से रिलेटेड शायद कोई तीसरी कोई सेटलमेंट हो जाए। अच्छा, अब ये जो आपने बिटवीन द लाइंस इतनी सारी बातें की हैं, नहीं मैंने बड़ी डायरेक्ट बात की, थोड़ा सा ज़रूरी हो जाएगा। सो बेसिकली मैं आपके लिए आसानी कर देती हूँ कि देखिए 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड को रिट्रीव करना, कहाँ गए, किधर गए, क्योंकि ये हमारे मीडिया शोज़ की, टॉक शोज़ की जीनत बन रहे हैं और इधर उधर इसको इस्तेमाल किया जाता है, डिफ्लेक्शन टैक्टिक्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बट इट्स टाइम कि उसका फ़ैसला आए, और उसका फ़ैसला जैसे आपने कहा मेरा ख्याल है कि अनकरीब है, और वो फ़ैसला जो ही आएगा शायद 2 जो फ़ैसले बड़े हैं वो साथ साथ आएँ। सो 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड बड़े अरसे से हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, हम जैसे लोग बहुत ज़्यादा इसको चेज़ भी करते रहे हैं। साथ ही साथ 9 मई के बाद और फिर 26 नवंबर के बाद एक सडन जो एक चेंज आया है, तो एक बहुत बड़ी अरेस्ट, एक गैर मुतवक्को, मेरा ख्याल है हमारी तारीख में पहली बार अनप्रेसिडेंटेड के एक फॉर्मर DGISI और एक बहुत ही ताकतवर फॉर्मर DGISI जो कि DGISI से कहीं ज़्यादा अपने फ़राइज़ निभा रहे थे जब सर्विस में थे, और अब इल्ज़ामात उन पे जो चार्ज शीट है उसके मुताबिक जब वो सर्विस में नहीं भी रहे तो भी वो बहुत फ़राइज़ ऐसे निभा रहे थे जो कि शायद उनकी जॉब डिस्क्रिप्शन में नहीं थे। तो खुला तो उनके ऊपर अरेस्ट केस टॉप सिटी का, लेकिन जो ही एक अरेस्ट हुई तो उसके बाद हमने देखा चार्ज शीट बढ़ती चली गई, बड़ा लंबा पर्चा है। अब उसकी जो जजमेंट है वो मेरा ख्याल है इमिनेंट है। अब क्योंकि एक अमल है हमारे यहाँ जिसको मुज़ाकरात कहते हैं और उसके नाम पर बहुत कुछ हो रहा होता है, बट particularly what do you think about these kind of the dialogue जब एक सिचुएशन बनती है, और ये हमेशा पाकिस्तान की सियासत में ये सिचुएशन बनती है, पार्टी कोई भी हो सकती है, एक ज़ाहिर है वो कहा जाता है कि अपोजिशन की जमात है, एक हुकूमत की जमात है, जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, चाहे बानी PTI की रिहाई के हवाले से हो या बाकी सारे उन लोगों की रिहाई के हवाले से हो जो जेल में पाबंद सलासिल है, आपको लगता है कि ये कोई इसमें से किसी किस्म का कोई एसेंस निकलेगा, कोई रिलीफ मिल सकता है,
बानी पीटीआई को कैदो बंद से बाहर निकालकर बानी गाला शिफ्ट किया जा सकता है? आपको पॉसिबिलिटी लगती है इन मुज़ाकरात? देखिए, मुज़ाकरात का जो प्रेमिस है ना, वही जिस तरह से पीटीआई इसको अप्रोच कर रही है, वो किसी तरह से भी डायलॉग इसको नहीं कहा जा सकता। इसलिए कोई डायलॉग के लिए ना, इससे पहले कि मैं आपसे बातचीत करूं, पीस टॉक्स करूं या कोई मशावरत करूं, मफाहमत करूं, तो इसका मतलब ये है कि मैं थोड़े से तमीज़ से पहले माहौल तो क्रिएट करूं ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि मैं गन मेज़ पे रखूं और फिर कहूं कि जी मैं तो अमन की बात कर रही हूँ। तो ये गन मेज़ पे रख के मतलब ये ब्लैकमेलिंग हो रही है, और हो भी बेचारे मासूम लोगों से जिनसे हो रही है। कौन मासूम? मतलब बेचारे हमारे जो हुकूमती लोग हैं। अच्छा ना, देखें बात ज़रा ज़ाहिर मुख्तलिफ हो जाएगी, लेकिन करना ज़रूरी है। जब आप इस तरह की हम बात करते हैं किसी शख्सियत के या किसी पार्टी के लिए, तो फिर लोग भी पूछते हैं आज जो आपका नैरेटिव या आज जो आपका पॉलिटिकल एक्यूमेन है और जिस तरह से आप चीज़ों को एनालिसिस कर रही हैं, क्या आज से मैं अगर जाऊँ 7 साल पहले, 5 साल पहले भी आपका यही विजन था फॉर दैट पार्टी एंड फॉर दैट पर्सन? देखिए, मैंने तो बड़ा ऑब्वियसली आई डोंट वांट टू गो देयर, लेकिन बड़ी मुफस्सल तौर पे लिखा है कि मैंने तो कहा था कि अगर आप खुद गर्जी करेंगे तो आपके साथ लोग खुद गर्जी करेंगे, अगर आप लोगों को इस्तेमाल करेंगे तो लोग भी आपको इस्तेमाल करेंगे, आपकी अगर नीयत लोगों के लिए अच्छी नहीं है तो लोगों की भी नीयत आपके साथ अच्छी नहीं होगी। सो इज ही अ सेल्फिश पर्सन? वेल ऑब्वियसली, बिकॉज मैं आपको कह रही हूँ, मेरा एक्चुअली ऑनेस्टली दिल दुख रहा है कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि मासूम हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हो जाएं, ख़वातीन हो जाएं, ये हमारे केपी के बच्चे जिनको आप हर धरने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसके लिए आप मतलब उनकी रेशल प्रोफाइलिंग बदतरीन किस्म की हो रही है। कोई बीबी जिसको केपी का पता ही नहीं है आके उनको कभी जिहादी कह रही है, कभी उनकी गैरत ललकार रही है, क्या क्या बातें कर रही है। आपने उनको दिया क्या है? आप इस्तेमाल कर रहे हैं ना, लेकिन ख़ुद आपसे जेल नहीं बर्दाश्त हो रही। ख़ुद आप अपने लिए इस वक्त भी आपको सिर्फ अपनी सियासत का, इस उम्र में भी आपको कौम का या नौजवानों का या मुल्क का कोई गम नहीं है। इस वजह से आप मगरिब को क्यों कह रहे हैं कि दखल अंदाजी करें? क्योंकि यही मदाखलत आपको यहाँ तक पहुँचा के लेकर आई थी, और उसी मदाखलत को आप इनकरेज कर रहे हैं। मतलब यूएस का क्या लेना देना, किधर आपका? एब्सोल्युटली नॉट। तो आज आप अगर नौजवानों की, चलिए नौजवानों को भी छोड़ दें, पीटीआई की ही जो 2011 के बाद हाईजैक भी कर लिया जिन्होंने पीटीआई, उनके साथ भी आप मुखलिस नहीं थे, ठीक है? आप ये जो पिछले सितंबर से जो ये नई पीटीआई आई है, वकला वाली आई है, खानदान वाली आई है, तो किधर गए? बस इतना है कि आई है, नहीं, लेकिन बस आई ही है। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि सेल्फिश है ना, यानी अपने मफाद के लिए आपने पुराना पार्टी वर्कर 2011 के बाद जो आपके खर्चे उठा रहे थे उनको, मतलब whoever you can throw under the bus, you will throw them under the bus। सिर्फ सेल्फिशनेस ही है ना। तो सेल्फिशनेस का ये अब रिजल्ट आ रहा है, ठीक हो गया, कि you're left all alone। अच्छा, तो आई थिंक कि अब मेरा ख्याल है वोटर और सपोर्टर को भी समझ जाना चाहिए कि एजेंडा रेहाम खान का भी वही है, और सबका यही होना चाहिए कि जो आपको कुछ दे। देखिए, ये यकतरफा मोहब्बत है ना, इट इज़ नॉट गोइंग टू गेट यू एनीवेयर। बहुत नुकसान पहुंचाया है, ये बहुत अच्छी बात है। ये जो लीडर्स है ना कि यकतरफा मोहब्बत है, भाई क्यों वोट दे रहे हैं? आपके हल्के में तो कोई आते नहीं है। इट्स नॉट ओनली द पीटीआई लीडर। ब्रेक ले लेती हूँ, हम इस बात पे ब्रेक लेने के बाद जब वापस आती हूँ, बड़ा अच्छा पॉइंट इन्होंने रेहाम ने कहा कि ये जो यकतरफा मोहब्बतें हैं इन्होंने नुकसान ही दिया है। और पार्टी की सतहों पर अगर हम बात करें, सियासी सरगर्मियों की बात करें, तो फिर सिंध के हवाले से लोग बड़े शिकवा कना होते हैं कि यहाँ पर भुट्टो तो जिंदा है लेकिन जो यहाँ रहते हैं वो जिंदा नहीं है। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं, उनके लिए जिन लोगों जो डाई हार्ट उनके फैंस हैं, उनकी बात ज़रूर करते हैं, लेकिन उन्होंने अपने टाइगर्स को क्या दिया? वो टाइगर्स सारे बेचारे बेहाल परेशान हैं। लेकिन क्या रेहाम खान अपनी कॉन्ट्रोवर्सीज जो अभी तक उनका पीछा कर रही हैं, उसे जान छुड़ाने में कामयाब रहेंगी या नहीं? फिर मैं ज़रूर ब्रेक से वापस आने के बाद जानना चाहूँगी कि कराची में और पूरे मुल्क में जो हमारा तालीमी निज़ाम है, इस पर रेहाम ने बड़ा काम किया और बात भी करती हैं। अभी इंटर का जो मामला हुआ है वो अभी तक ही मसाइल का शिकार है। राइट आफ्टर दिस ब्रेक।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे। रेहाम खान आज मेरी मेहमान है और ज़ाहिर है उनसे गुफ्तगू हो रही है। रेहाम, मैं कुछ और चीज़ों पर पॉलिटिकली बात करूंगी, लेकिन इस वक्त आप कराची में हैं और आपको पता है कि कराची में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा मसला बच्चों का, स्टूडेंट्स का चल रहा है, वो इंटर के जो एग्ज़ाम्स हुए उसमें जिन्होंने मैट्रिक में A1 ली थी वो यहाँ पर 40 नंबर भी नहीं ले सके इंटर के अंदर। आप क्या समझ रही हैं कि जो बात यहाँ पर एक पॉलिटिकल पार्टी कहती है ख़ुद को, मेन स्ट्रीम पार्टी कराची की और हैदराबाद और सिंध की नुमाइंदा जमात कहती है MKM पाकिस्तान, वो कह रही है कि यहाँ पर लिसानियत की बुनियाद पर एजुकेशन सिस्टम में भी इस तरह से तफरीक की जा रही है। हाउ यू सी अबाउट दीज काइंड ऑफ द इश्यूज़? तो अगर तफरीक की जा रही है तो दे हैव बीन इन पावर फॉर वेरी लॉन्ग टाइम। देखिए, मैं जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं मुझे समझ नहीं आती है, जो जब पावर में आते हैं तो इतने मजबूर क्यों हो जाते हैं। तो अगर आप इतने मजबूर हैं तो आप रिज़ाइन करें। इफ़ यू कांट, आपको गवर्नेंस दी गई है ना, आपको गवर्नेंस का काम दिया गया है। मैं तो पिछले साल जब कराची पहली दफ़ा मूव किया मैंने, तो आई कुड नॉट बिलीव कि ये इतना महंगा एरिया है, मतलब से जो आपकी क्लिफ्टन वाली साइड है, आई कुड नॉट बिलीव इट कि ये तो कोई, मतलब वज़ीरस्तान में तो जो आप देखते हैं तो चलो इट्स ओके, चले थर नहीं है, लेकिन यहाँ पे प्रीमियम प्रॉपर्टीज़ की सड़कें टूटी हुई हैं, टैंकर्स, पानी का अभी जो इतना बड़ा मसला है, आप नाम ले रही हैं डिफेंस का, वहाँ पे तो पानी की लाइनें नहीं है, वहाँ तो सिर्फ टैंकर आते नहीं, हैं। पानी की लाइनें तो छोड़ें, लेकिन मुझे तो समझ नहीं आती पानी भी जिस तरह का आ रहा है माशाल्लाह। लेकिन खैर अब मैं लाहौर पिछला साल गुजारा है तो फिर अब मुझे नहीं समझ आ रही, कम से कम कराची में सांस तो आप ले सकते हैं, वहाँ तो हवा भी साफ़ नहीं है। सो ऐसा नहीं है कि कोई भी दूध से धुला हुआ है। लेकिन ये जो इंटर वाला मसला है, आप यकीन करें कि ये बात करना कि कोई ऐसा एक्सक्यूज़ बना देना कि जैसे कोई मरीख से, यानी हु इज़ इन पावर, जो पार्टीज़ हैं, चाहे वो MQM है, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, ठीक है, और बाकी भी जो अपने नए नए स्कीम्स रोज़ निकाल रहे थे, जैसे जमात इस्लामी फॉर एग्जांपल, पर व्हाट डू यू हैव टू शो फॉर इट, ठीक है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि 11 साल अगर KP 11 साल PTI को मिला तो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन अभी तक क्यों ज़्यादा वहाँ हैं, ठीक है। और आप अपनी पूरी CM साहब कह रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर मेरा है, तो भाईजान इंफ्रास्ट्रक्चर आपका इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने के लिए है। आप हंगू में जो हलाकतें हो रही हैं, जो एक सेक्टेरियन वायलेंस अजीब लेवल पे पहुंचा हुआ है, वहाँ आपकी नज़र नहीं जाती, आपकी अंदरून शहर पे नहीं जाती, आपकी गो स्कूल्स पे नहीं जाती, और आपका इंफ्रास्ट्रक्चर इसलिए है। तो सिंध में अगर कोई भी पार्टी, बिकॉज मेरा ख्याल है दोनों ही माशाल्लाह काफ़ी हमाहंगी से आजकल काम कर रहे हैं, तो ये इतनी हमाहंगी में भी अगर आप इंटर के रिजल्ट्स का कसूरवार किसी तीसरे एक किसने, कहाँ से लिसानियत हो रही है, लिसानियत फैलाई किसने है? आजकल का जो बच्चा है, जो कराची का बच्चा है, वो तो पिछली जनरेशन की तरह ये भी नहीं देखता कि जी तुम्हारा सरनेम सिंधी है या पश्तून है या सराइकी है। वो तो फुटबॉल जब खेलता है, हमारे बच्चों में मसला नहीं है। ये आप अपनी सियासत के लिए लिसानियत फैलाई ना आपने। कौन सिंध कार्ड इस्तेमाल करता रहा है, कौन महाजर कार्ड इस्तेमाल करता रहा है? बच्चे हमारे इंटर के बच्चे इस्तेमाल करते रहे, या हमारी टीचर्स नहीं करते रहे ना, आप इस्तेमाल करते रहे। आप कह रहे हैं जी लिसानियत का इसमें कसूर है, तो यू मस्ट हैव सम अकाउंटेबिलिटी, कुछ इंट्रोस्पेक्शन तो करें। अब एक नई आपकी क़यादत आई है, एक यंगर क़यादत आई है, 2 यंगर आपके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी लोग आए हैं, MQM में अभी तक इतने यंग नहीं आए हैं, लेकिन उनको आप दें ना रिस्पॉन्सिबिलिटी के, इतना कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है, ठीक है, रॉकेट साइंस तो नहीं है। जो मुल्क न्यूक्लियर वेपन बना सकता है वो आज तक ये नहीं सॉल्व कर सका कि बच्चों को पढ़ाना कैसे है। बिल्कुल ठीक है, न्यूक्लियर वेपन की आपने बात की तो मुझे याद आया, हमने न्यूक्लियर वेपन बनाया है और हम प्राउड फील भी करते हैं एज ए नेशन, लेकिन हमारे लिए एक और वेपन जो है वो बड़ा खतरनाक हो गया है, व्हिच इज कॉल्ड द सोशल मीडिया। एंड इस वेपन को संभालने के लिए, रोकने के लिए फायर वॉल से लेकर सब कुछ हो गया है। VPN जो है वो हराम से हलाल और हराम से हलाल के ही दरमियान अटका हुआ है। आप क्या देख रही हैं कि पाकिस्तान में एक जानिब हम एक इंटरेस्टिंग मुझे लगती है बात, जब एज एन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि IT इंडस्ट्री का बूस्ट है और हम इतनी जो है एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे और ये करेंगे वो करेंगे, फिर एक जानिब आप अपने IT सेक्टर को दबाने की भी कोशिश करते हैं इन टर्म्स जो आपके ज़ाहिर है, आपको पता है फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं दुनिया में, आपका एक्सपोजर मुझसे ज़्यादा है, आप दुनिया को देख कर आई हैं। कैसे चलेगा अगर आप एक जानिब हश कर रहे हैं, डरा रहे हैं, और एक जानिब आप उसी चीज़ों से अपने लिए कोई गैलेक्सी देख रहे हैं पूरी दुनिया की?
دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ کسی نے مجھ سے پوچھا 2 سال پہلے کہ آپ کے خیال میں پاکستان میں مسئلہ کیا ہے، تو میں نے پاکستان کا مسئلہ ان کو ایک لائن میں یہ بتایا کہ دا رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب نہیں ہے. جس کو کک ہونا چاہیے تھا وہ ڈرائیور ہے، جو ڈرائیور ہے اس کو کک بنایا ہوا ہے. اور مسئلہ ہماری گورننس میں بھی یہ ہے اور باقی جو لیڈرشپ میں ہے وہ بھی یہ مسئلہ صرف اتنا سا ہے کہ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بلائنڈ ڈولفن تو ہم نے سنا تھا کہ دریائے سندھ میں، یہ بلائنڈ شارک کہاں سے آئی ہے جو صرف ہماری ہی انٹرنیٹ کی تاریں کھا رہی ہے. ہم آپ ابھی بڑی اچھی ایک بات کہہ رہی تھی، میں اس کو پیچھے نہیں چھوڑنا چاہتی. یہ جو تفریق ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر اور پولرائزیشن جس کو ہم کہتے ہیں، اس کو روکنے کے لیے ایک کوئی تھن لائن ہے، کیونکہ پولرائزیشن کے درمیان اور پیٹریاٹزم کے درمیان بھی ایک بڑی تھن لائن ہے، اسی کو لوگ ملا بھی دیتے ہیں بعض دفعے. آپ کے نظریے میں، کیونکہ آپ کی نظر اس پر کافی تیز ہے، ایز این ینگسٹرز بھی آپ لوگوں سے ملتی ہیں جب یونیورسٹیز میں جاتی ہیں، خواتین سے ملتی ہیں، کیسے اس تھن لائن کے اندر گنجائش پیدا کی جائے کہ یہ نہ بڑھے آگے؟ دیکھیں اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ ارد گرد اپنے دیکھ لیں کہ جو لڑکا یا جو خاتون بھی اگر بزی ہوگی، مصروف ہوگی، تو وہ اسکرولنگ انسٹا پہ نہیں کرے گی. ایسا ہی ہوتا ہے نا، ہمارے بچے بھی اگر کام پہ لگ جائیں گے تو انسٹا کا ہم کام پہ دیکھیں نا، انٹرنیٹ ہی نہیں، ہم فیس بک یا انسٹا اسکرولنگ کر ہی نہیں سکتے. اور جو ویلا ہوگا جس کو آپ روزگار نہیں دیں گے، کے پی میں آپ کی پروفیشنل انجینئرز بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں ہزاروں کی تعداد میں. تو بے روزگار انسان یا وہ شخص جس کو آگے فیوچر بھی نہیں نظر آتا، وہ کسی نہ کسی سے تو امید باندھ لیتا ہے نا. اور پھر آپ اتنی زبردست تقریریں بھی کریں، ایسے وعدے بھی کریں جو لوگ سننا چاہتے ہیں نا، امید پہ. ایکس کی بندش ختم ہونی چاہیے. دیکھیں ایکس کی بندش تو میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ پولرائزیشن کم ہو. آئی تھنک یہ کچھ اور مسئلہ ہے، اس لیے کیونکہ فیس بک زیادہ لوگ استعمال کرتے ہیں، ٹک ٹاک چل رہا ہے، انسٹا چل رہا ہے. آج کل ایسے بھی ہمارے جو ینگر جنریشن ہے وہ ٹک ٹاک زیادہ استعمال کرتی ہے، وہ فیس بک زیادہ انسٹا زیادہ استعمال کرتی ہے، اسنیپ بہت استعمال کرتی ہے، واٹس ایپ وغیرہ بہت استعمال کرتی ہے. میرا خیال ہے ایکس کا کچھ اور ریزن ہے، بیکاز لیکن وی ہیو ٹو آلسو انڈرسٹینڈ کہ ہمیں شاید ذرا ٹرانسپیرنٹ ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیں لوگوں کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے کہ جی ہم یہ کیوں بند کر رہے ہیں یا ہم یہ کیوں وی پی این لگا رہے ہیں. دینے کی ضرورت ہے لوگوں کو. اور کلیئرٹی کب آتی ہے؟ جب آپ کو خود کلیئرٹی ہوتی ہے. اب اگر آپ کی کوئی منسٹر صاحبہ کھڑی ہوں گی اور ان کو خود ہی نہیں پتہ ہوگا، اور اگر وہ کوئی ایسی بات کریں گی جس میں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یار اس میں بڑے پرابلمس ہیں، تو آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جارگن ہی غلط ہے. دیکھیں نا، ایک سائڈ بڑی کنونسنگ ہے، چاہے وہ جھوٹ بھی بول رہی ہے، جو بھی پروپیگنڈا کر رہے ہیں بڑی کنونسنگ طریقے سے کر رہے ہیں، ان کے ایکٹر سنگرز بہتر ہیں، ان کو یہ کام بہتر آتا ہے. لیکن جو حکومتی اسپوکس پرسنز ہیں وہ انکنونسنگ ہیں، ان کی اسکرپٹ بڑی غلط ہوتی ہے. وہ فائر وال کو فائبر وال کہتے ہیں، وہ انٹرنیٹ کو خود نہیں سمجھتے. عجیب قسم کے جب آپ باتیں کریں گے تو آپ ٹیچر بھی نا، جب آپ اسکول میں جاتے ہیں تو آپ یاد کریں گے کلاس روم میں جو ٹیچر کیرزمیٹک ہوتا ہے یا ہوتی ہے، آپ اس کی بات سنتے ہیں. اگر کوئی ڈل قسم کا بندہ ہوگا تو بچے آر جسٹ اسمالر ان سائز، بیوقوف تو نہیں ہے. دے آلسو وانٹس سم ون کہ جس کے ساتھ وہ کم از کم جس کے بارے میں بات کریں اور وہ ان کو ذرا کرزمیٹک تو لگے، کنونسنگ تو لگے. تو جب آپ خود ہی جب ٹیچر ہوم ورک کر کے نہیں آئے گا تو کیا خاک پڑھائے گا اس وقت حکومت کا جو ہوم ورک تھا یا نہیں ہے، یا جس طرح کا بھی ہوم ورک ان کو ملا ہوا ہے اور وہ جو کر رہے ہیں سیٹسفیکٹری ہے؟ آپ ان کو کتنے مارکس دیں گی؟ گو کہ ابھی بالکل بس سٹارٹ ہی ہے، ابھی کوئی 8 فروری گزرے، کوئی بہت وقت نہیں گزرا، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ بہتر پرفارمنس ہے اس حکومت کی، یا ابھی اس کو مائلیج لینے میں وقت لگے گا؟ دیکھیں مائلیج آج کل بڑی تیز دنیا ہے. آج کل آپ کہتے ہیں کہ 3 سیکنڈ کی انسٹا ریل لگائیں، ٹھیک ہے؟ اتنے بڑے بڑے ادارے لوگ نہیں پڑھتے، کتابیں تو بالکل ہی لوگ نہیں پڑھتے، تو اتنا وقت پولیٹیکل گورنمنٹس کو نہیں ملتا. وہ پولیٹیکل گورنمنٹس جن کے اوپر تھوڑا سا یہ شک بھی ہوتا ہے کہ جی آپ کی پاپولیرٹی ایسی کوئی خاص تھی نہیں، تو جس طرح سے یہ چل رہے ہیں ان کو ٹو ون ہارٹس اینڈ مائنڈس ان کو تھوڑا سا نا 2025 میں آنا پڑے گا. یہ تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے کہ 1940 میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو آج کل کے ہمارے جو بچے ہیں نا، وہ اتنا ٹائم ان کے پاس نہیں ہے. آپ کے پاس کنونسنگ آرگیومنٹس بھی نہیں ہے اور آپ کے پاس کنونسنگ پلان بھی نہیں ہے. کچھ چیزیں اچھی ہوئی ہیں، لیکن دیکھیں جو چیز آپ کو بچائے گی نا، وہ وظیفے اور بھیک اور یہاں سے رول اوور مل گیا، سعودی نے کچھ دے دیا، UAE نے کچھ دے دیا، یہ نہیں ہوگا. گروتھ، ہماری انویسٹمنٹ
ہماری انٹرپرینورز میں, ہماری جو مینوفیکچررز ہیں, ہمارے جو ایکسپورٹرز ہیں, ان میں جب تک آپ انویسٹ نہیں کریں گے, ان کو بیکنگ نہیں دیں گے جیسے انڈیا کرتا ہے, جیسے چائنا کرتا ہے, جب آپ ان کو سپورٹ نہیں دیں گے, جب آپ ان کو ڈیمونائز کریں گے, آپ ان کو کہیں گے یہ سارا ٹیکس کھا جاتے ہیں, یہ سارا چور ہیں, تو آپ ان کو کوئی انسینٹو نہیں دے رہے کہ وہ پاکستان میں صنعت لگائیں. ڈیفیسٹ ختم نہیں ہوگا ان تمام. لیکن دیکھیں نا, صنعتیں اگر نہیں چلے گی, اگر صنعت کاری نہیں چلے گی تو لوگوں کو نوکریاں نہیں ملیں گی, مزدوری نہیں ملے گی. اگر کاروبار نہیں چلے گا تو ظاہر ہے کہ آپ کا بزنس اگر نہیں چلے گی تو آپ کا ملک نہیں چلے گا. آپ کراچی کی ایگزامپل لیں, کراچی از اے پورٹ سٹی. کیا یہ پورٹ سٹی کی طرح بیہیو کرتا ہے؟ نہیں. یہاں پہ رہ کے بزنس کرنا کتنا مشکل ہے. آپ کو ایز آف بزنس دینا چاہیے, ایکسپورٹرز کو دینا چاہیے, مینوفیکچررز کو دینا چاہیے, آپ کو بیکنگ دینی چاہیے, آپ کو انرجی ٹیرف کو نیچے لانا چاہیے. SIFC میں اب اتنے برینز بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کتنے اکانومسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان سے ایک سمپل سی چیز حل نہیں ہو رہی. خدا کر کے اب ہمارا کم از کم انٹرسٹ ریٹ 13 پہ آیا ہے. اٹ شوڈ ریئلی بی ان سنگل ڈیجٹ, اور آپ کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. پھر یہ جتنے بچے ہیں ان کو لیپ ٹاپ تقسیم کر کے کیا ہوگا, جب وہ لیپ ٹاپ آپ ان کو سکھائیں تو صحیح کہ استعمال کیسے کرتے ہیں. ریحم, یہاں میں آپ کو ذرا روکوں گی, اسی بات سے کنٹینیو کریں گے, لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو گفتگو کریں گے ریحم خان سے پاکستان کے سیاسی حالات پر. اگر ہاں یا نہ میں جواب دیں تو زیادہ بہتر ہوگا. حکومت کتنا چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کراس 5 سال کر کے آگے کا وہ جو 10 سال کا پرانا پلان تھا وہ اس بار اپلائی ہو جائے گا, یا آپ کو لگتا ہے کہ بیچ میں کہیں گیم خراب ہونی ہے؟ جن کی حکومت ہے وہ تو کہیں نہیں جا رہے, جن کی حکومت ہے, جو حکمران ہے وہ تو کہیں نہیں جا رہے, تو سیف ہیں. ہم اگلے میرا خیال ہے 5 سال تک تو جو حکمران ہیں وہ بالکل سیف ہیں. دیکھیے پرائم منسٹر تو آپ کو پتہ ہے آتے جاتے رہتے ہیں, CM بھی چینج ہوتے رہتے ہیں. پرائم منسٹر تو حکمران کون ہے یہاں پہ؟ کہ حکمران وہ ہیں جو کہ فیصلے کرتے ہیں. اور جو کہاں ہوتے ہیں؟ تو جو کبوتر اڑاتے رہتے ہیں وہ کبوتر ان کے بھی. اچھا, اور وہ جو ایک کبوتر آنکھیں بند کر کے اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کی کوئی رہائی کے دن قریب آنے والے ہیں؟ کوئی اچھی ہوا کا جھونکا اڈیالہ سے گزرتا ہوا بنی گالہ تک لے کر جائے؟ دیکھیے بات سمپل سی ہے کہ ان کو کہا گیا ہے کہ آپ بہیو کریں گے تو امید ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے باہر آ رہے؟ مجھے میں نے شروع ہی میں آپ کو اس بات کا جواب دے دیا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ ان کو اس طریقے کی ان کی خواہش بہت ہے, یہ میری انفو ہے کہ ان کی خواہش بہت ہے کہ ڈیل ہو جائے, اور صرف انہی کی ڈیل ہو جائے. بیسکلی باقی اور کسی کی جو باقی سب کے پرچے کٹے ہوئے ان کے لیے سویلین کورٹس میں بھی بہت لوگوں کے پرچے ہیں, ان کی بھی حاضریاں ہو رہی ہیں. میں روز لوگوں کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی ہوں, 3-4 کو تو میں نے بچایا ہے کیونکہ ان کا کوئی نہیں تھا. لیکن جو اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اندر رکھنے والے PTI میں بہت ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ اندر ہی رہیں, کیونکہ لوگوں کے کریئرز اور سیاسی کریئرز ختم ہو جائیں گے, بن گئے ہیں اس وجہ سے, اور لوگوں نے ان کے ساتھ اسی وجہ سے نباہ کیا ہے کہ ان کے سیاسی کریئرز رہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید کچھ اس طرح کا سسٹم ہو جائے کہ کچھ مہینوں میں شاید تھوڑی سی لمیٹڈ ریلیز, کچھ آسانیاں پیدا ہو جائیں, پرووائڈیڈ کہ آپ تمیز سے چپ چاپ رہیں. 3-4 سوال جلدی والے جو میں ہمیشہ آپ سے کرتی ہوں, جو کہ ہمیشہ بہت پاپولر بھی رہتے ہیں اس پلیٹ فارم سے. اور شادی نہیں کری میں نہیں, I just want to پہلے سے بتا, اگر آپ کو دوبارہ عمران خان سے دوبارہ ملاقات ہو تو آپ پہلی بات ان سے کیا کہیں گی؟ نہیں, میرا خیال ہے میری کوئی بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں. ویسے ہی اگر ایک لیڈر ہے آپ کو سجیشن دینا چاہیں یا کوئی بات کہنا چاہیں. پہلے انہوں نے اگر میری سجیشن سنی ہوتی تو اڈیالہ میں بیٹھے ہوتے. چلیں ہائپوتھیٹیکلی سوچ لیں کہ وہ آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ایز این اینکر اگر آپ ان سے پہلا سوال کرنا چاہیں گی تو آپ کیا کریں گی؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ میں کوئی سوال نہیں کروں گی. مجھے سارے سوالات کے جواب مل گئے تھے بہت پہلے, تو میرے ذہن میں کوئی سوال ہے ہی نہیں. اچھا, یہ بتائیے کہ میں بس شاید یہ کہوں گی ہنر عام ہے.
اچھا دیکھیں جواب دیا نا آپ نے مجھے. یہ بتائیے کہ کراچی آ کر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی سیاست میں بہتری کی کتنی گنجائش ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح سے کہتی ہے اس کو کتنی ضرورت ہے کراچی میں کام کرنے کی, دونوں سیاسی جماعتیں؟ میرا خیال ہے کہ دونوں ہی کو بہت زیادہ ضرورت ہے کام کرنے کی. ایم کیو ایم کو تو میرا خیال ہے کہ اب ایک تھوڑا سا میرا خیال ہے کچھ لوگوں کو ریٹائر ہو جانا چاہیے, لائک مطلب جو بھی ایک سرٹن عمر کراس کر گئے تھوڑا سا فریش بلیڈ کو لانے دیں. ڈاکٹر فاروق ستار ریٹائر ہو جائیں؟ میرا خیال ہے انہوں نے تو خود بھی اس خواہش کا اظہار کم از کم وربلی تو کیا ہے, لیکن آئی تھنک ریٹائر ہو جائیں. اور اگر ریٹائر نہیں ہو سکتے تو میرا خیال ہے کہ آپس میں تھوڑا سا نا کیا کہنا چاہیے کہ آپس میں کم از کم اب اتنے سالوں سے ساتھ رہ رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ آپس میں تھوڑی سی ذرا کلوزنس کر لیں, کیونکہ سمجھ نہیں آتی کہ ایک پارٹی کی طرح مجھے لگتا ہے ایم کیو ایم کبھی کبھی بیہیو نہیں کرتی. تو تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ یونٹی, بابائے قوم نے بھی یہی کہا تھا, یونٹی پوری قوم میں بھی نہیں ہے, ایم کیو ایم میں بھی تھوڑی سی مجھے یونٹی کی کافی کمی نظر آتی ہے. اور مجھے پی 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 میں بھی لگتا ہے کہ کافی دھڑے بازی ہوتی ہے, شاید سیکنڈ ٹیئر پہ ہوتی ہے, کیونکہ لوگ جڑ جاتے ہیں, کوئی ایک لابی کے ساتھ جڑ جاتا ہے, اور مطلب یہ تو ہوتا ہی ہے نا کہ کوئی ایک بلاول بھٹو کے ساتھ جڑ جائیں گے, کوئی اب ایک نیا ایک پرفارمر آیا ہے, ابھی لانچ کیا ہے آصفہ بھٹو کو. اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کسمیٹک جو ایک افیکٹ دے رہے ہیں اس سے زیادہ بڑھ کے آپ کو کام کرنا پڑے گا. اب جو کراچی کی ضرورت ہے نا وہ اس بات کی ضرورت ہے کہ کراچی شوڈ آپریٹ لائک اے پورٹ سٹی. اور تمام پارٹیز کو میرا خیال ہے کہ کراچی کے لیے, ناٹ پورے سندھ کے لیے بٹ کراچی کے لیے پرٹیکولرلی ایک ایسی گورنمنٹ کی ضرورت ہے جس میں تمام پارٹیز آن بورڈ ہوں, اور ایک اربن گورنمنٹ ہو جیسے کہ لنڈن میں ہے فار ایگزامپل, کہ لنڈن, منہیٹن اور کراچی تو ایک پورٹ بھی ہے. اس کے لیے نا ہم آہنگی کی آپس میں بھی ضرورت ہے. آئی تھنک کہ ایک اچھی خوشائن بات ہوئی کہ ایم کیو ایم اور پی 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 آپس میں شاید ان کی زیادہ ہم آہنگی ہے بنسبت ود ان دا پارٹی, ہاں, لیکن آئی تھنک اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک اچھی بات کراچی کے لیے آئی تھنک کہ کراچی کو میں تو دونوں ہاتھوں سے سلوٹ پیش کرتی ہوں, کیونکہ کراچی کو میرا خیال ہے کہ اتنے سالوں سے آپریٹ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں دی گئی. یہاں پہ ویسٹ مینجمنٹ کو دیکھیں, یہاں پہ سڑکوں کو دیکھیں, یہاں پہ آپ دیکھیں کہ سی سائڈ کے ساتھ کیا کیا گیا ہے. اینڈ لوگ ہیں کہ ایسے زبردست, اگر آپ نے کسی سے کام کروانا ہے نا تو آپ کراچی والے کو فون کریں. جو رفتار ہے کراچی کی, اور جس طرح سے آپ, ہاں, اور ڈرائیونگ بھی آپ سب سے اچھی کرتے ہیں, اس بات پہ بھی آپ کو سلوٹ ہے. یہ جو 22 لاکھ پلس موٹر سائیکلز ہیں, جس طریقے سے آپ آپریٹ کرتے ہیں, اور جس خوشی سے آپ ایک موبائل کے بعد دوسرا موبائل بھی پکڑاتے ہیں, تو میری دعا ہے, دل سے دعا ہے کہ کراچی والوں کو بھی کچھ ملے, اسلام آباد سے بھی کچھ ملے کراچی والوں کو, اور کراچی کی جو نمائندگی ہے وہ بھی آپ کے لیے بھی کچھ لے کے آئے. اپنے لیے تو بہت کچھ لے آتی ہے اسلام آباد سے, کراچی والے کے لیے بھی لے آئے, کراچی والیوں کے لیے بھی لے آئے. کراچی کی ایک اچھی بات کھانا, اچھا, نو فوڈ لائک کراچی. میں, آپ سب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بڑا ویٹ لوز کر لیا. میں نے کہا میں نے ایک سال کراچی سے, نہیں, ایک سال کراچی سے باہر گزارا ہے, اور یقین کریں کراچی میں آپ انڈا, یہ جو بن کباب ہوتا ہے سے لے کے شنواری, کراچی جیسا کھانا کوئی نہیں کرتا. اچھا, میں لاسٹلی بس مجھے ایک اچانک سے ذہن میں آ گیا, کراچی آف کورس اب سسرال بھی ہے تو سسرال بھی اچھا ہے. یہ امپورٹنٹ بات ہے, سسرال ہے تو بس زیادہ ہی آپ کو پسند آ گیا ہے. کراچی نہیں, سسرال اچھا ہے تو پسند آیا, کراچی کا سسرال اچھا نہ ہوتا. اچھا, ہاں, گڈ پوائنٹ. مطلب آئی ووڈ لائک کہ ایکچولی اردو اسپیکنگ تو اب ایسی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی. آج کل الحمدللہ ہمارے جو بچے ہیں نا, 21-22 سال کے جو بچے ہیں, وہ اپنے کو کراچی والا کہتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے کہ میں سندھی ہوں, سرائکی ہوں, پشتون ہوں یا اردو اسپیکنگ ہوں. سب کی اپنی ہی ایک زبان ہے, کراچی کی اپنی ایک زبان ہے, وہ جناب آداب والی بھی زبان نہیں. لیکن کراچی کے ریپرزینٹیو تو وہ بھی بن کے آئے تھے, لیکن دیکھیں کیا دیا, ایک اور لیبل دے دیا, ایک ریشل پروفائلنگ ہو گئی, جو کہ میں اسی وجہ سے اتنے عرصے پہلے پتہ ہوتا تو پہلے کراچی میں شادی کر لیتی, لیکن ایک غلط تاثر دیا. کراچی والا ہر کوئی تو ویسا نہیں ہے جیسا کہ پھر بعد میں میڈیا نے بھی دکھایا. کراچی والے پڑھے لکھے لوگ تھے, کراچی والوں نے پاکستان بنایا, بیوروکریسی کو سنبھالا, ہماری بزنس کو آ کے سنبھالا, قلم اٹھایا, اور پڑھے لکھے
فیملیز کو آپ نے ایک ٹھپا لگا دیا ہے کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ اچھا بھائی یہ تو ایسے ہوں گے، اور ایسا نہیں ہے. تو جب بھی کوئی کراچی کے لیے آواز اٹھائے تو وہ آئی ایم ہیپی کہ آپ کہیں کہ جی میں سندھیوں کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں، یا میں مہاجر کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں، یا میں پشتون کے لیے، سرائکی کے لیے. لیکن پھر آپ ان کو سوائے نیگیٹو لیبلنگ کے کیا دیکھے گئے ہیں؟ ٹھیک ہے. کیا آپ نے ان کے لیے سیٹیں بڑھا دی؟ کیا کراچی کے لیے پارلیمنٹ میں سیٹیں بڑھا دی؟ نہیں بڑھائیں. کیا آپ نے جتنا ٹیکس کراچی بھرتا ہے، جتنا لیاقت آباد کراچی صرف ٹیکس بھرتا ہے، کیا آپ نے واپس کچھ دے دیا؟ آپ نے صرف بدنامی دی. میرے کہنے سے آپ لیاقت آباد کا چکر لگائیے گا، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے ٹیکس دینے کے بدلے میں ان کو کیا ملا ہے. نہیں، لیاقت آباد کو گٹر ملے ہیں، ابلتے ہوئے گٹر. میں روز چکر لگاتی ہوں، چنچیاں ملی ہیں 5 کہ آپ نے یہ سب دیکھا. نہیں، میں پورا دیکھ کے آئی ہوں جی. اور مجھے افسوس ہوتا ہے اس وقت پر بھی، لیکن تھینک یو ویری مچ ریحام، بہت بہت شکریہ کہ آج آپ نے وقت دیا. بہت اچھی آپ سے گفتگو رہی. اور ابھی میں ہمیشہ کچھ گیسٹ کے لیے کہتی ہوں کہ وہ جتنی گفتگو وہ کرتے ہیں، دل چاہتا ہے کچھ اور برانچز کے اوپر ان سے بات ہو، کچھ اور آئیڈیالوجیز کے حوالے سے بات ہو. ویل تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے، بہت بہتر چیزیں ہم تک پہنچی ہیں. ریحام خان جو کہہ رہی ہیں باتیں پاکستان کے پولیٹیکل ارینا کے حوالے سے، وہ آپ کے سامنے ہیں. well let's see کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، یہ تو آئندہ وقت بتائے گا. لیکن کچھ چیزیں نوشتہ دیوار ہوا کرتی ہیں اور وہ پڑھنا کوئی بہت بڑی بات نہیں. آج کے پاکستان کے سیاسی حالات میں ہمارے سیاستدانوں نے اگر تدبر کا مظاہرہ نہیں کیا تو میرے منہ میں خاک، پاکستان بھی واقعتاً خدا نہ خواستہ کہیں بہت پیچھے نہ رہ جائے، جو کہ ہم رہ چکے ہیں. آج کے پروگرام سے سنا ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.